अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद है आप सब खैरियत से होंगे। आज आपके निसाब में शामिल एमए 4th सेमेस्टर में शामिल है ख्वाजा अल्ताफ़ हुसैन हाली। इनके बारे में डिस्कस करते हैं। तनक़ीद के बारे में आपको ख़ुसूसी तौर से पढ़ना है और इन्होंने मुक़दमे शेर व शायरी के हवाले से जो लिखा है उस मुक़दमे शेर व शायरी के ख़ुसूसी हवाले से आपको इनकी स्टडी करना है। ये इनकी लिखी हुई तसनीफ़ है मुक़दमे शेर व शायरी। तो आइए ख्वाजा अल्ताफ़ हुसैन हाली के बारे में थोड़ा सा जानकारी हासिल करते हैं। उर्दू का बर्नार्ड शाह इन्हें कहा जाता है। ख्वाजा अल्ताफ़ हुसैन हाली को उर्दू का बर्नार्ड शाह कहा जाता है। ये इनका लक़ब है। तो ये लक़ब आपको याद रखना है कि इन्हें उर्दू का बर्नार्ड शाह कहा जाता है। और इनकी तारीख़ पैदाइश की बात करें तो तारीख़ पैदाइश है 1837 और तारीख़ वफ़ात है 1914। ये आपको ध्यान रखना है। इसके अलावा इनका नाम अल्ताफ़ हुसैन था और तख़ल्लुस पहले खस्ता था फिर हाली था। और ये पानीपत ज़िला करनाल पंजाब में 1837 ईस्वी में पैदा हुए और इनका इंतकाल 13 सफ़र 1333 हिजरी मुताबिक 31 दिसंबर 1914 को पानीपत में हुआ। आपको बस अंग्रेज़ी तारीख़ याद कर लें तब भी काफ़ी है कि ये 1837 ईस्वी को पैदा हुए हैं और 1914 ईस्वी को इनकी वफ़ात हुई है। और इनके वालिद का नाम ख्वाजा इज़्ज़त बख्श था इनके वालिद का नाम, और बड़े भाई का नाम ख्वाजा इमदाद हुसैन मज़हर था। ये भी आपको याद रखना है। वालिद का नाम तो खुसूसी ज़रूरी है। बाकी इनकी शादी के हवाले से और भी कई चीज़ें हैं, तो ये आप लोग डिटेल में पढ़ना चाहें तो पढ़ सकते हैं या स्क्रीनशॉट लेकर जूम करके पढ़ सकते हैं। और इनके औलाद के हवाले से है 2 बेटे इनके ख्वाजा इखलाक हुसैन और ख्वाजा सज्जाद हुसैन थे और एक बेटी इनायत फ़ातिमा। बाकी और आपको जो एक इसमें अहम चीज़ याद रखनी है वो ये है कि इनका सिलसिला नसब जो है, हाली का सिलसिला नसब ये हज़रत अबू अय्यूब अंसारी से मिलता था। तो हज़रत अबू अय्यूब अंसारी कौन है? ये वही सहाबी रसूल हैं जिनके घर पर हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब हिजरत करके मक्का से मदीना शरीफ गए थे तो उनकी ऊँटनी उनके घर पे बैठी थी। ये पूरा वाक़या है अलग। तो उन्हीं से जा कर के हाली का सिलसिला नसब मिलता है। और इनके जो दरसी असातिज़ा हैं वो कारी मुमताज़ अली हैं, सैयद जाफ़र अली, मौलवी इब्राहिम अंसारी, मौलवी नवाज़िश अली, कारी अब्दुर्रहमान पानीपती, मौलवी मोहब्बतुल्लाह, मौलवी कलंदर अली, ये सब इनके असातिज़ा हैं। और इनके शायरी के जो उस्ताद हैं वो गालिब हैं, ये याद रखना है। और इन्होंने गालिब के ही कहने पर शायरी शुरू की थी। आगे इसके बारे में हम लोग इंशाअल्लाह पढ़ेंगे। तो इस तरह से हाली की गालिब से मुलाकात हुई थी 1854 और 55 के दरमियान में, दहली में मिले थे। और उर्दू फ़ारसी की गज़लें सुनाई जिन्हें सुनकर गालिब ने उनको शायरी करने का मशवरा दिया। यानी गालिब को अच्छा लगा। हालांकि वो ख़ुद इतने बड़े शायर हैं गालिब, लेकिन अगर वो किसी को मशवरा दे रहे हैं तो ज़ाहिर है उनके अंदर इस चीज़ की अहलियत पाई जा रही है, तभी उन्होंने उनको मशवरा दिया। तो इस तरह से हाली को शमसुल उलमा का खिताब भी मिला है। कर्नल हॉलराइट के सिफारिश पर जून 1904 में हिंदुस्तान के वायसराय नॉर्थ ब्रूक ने हाली को शमसुल उलमा के खिताब से नवाजा। ये इनको खिताब मिला था। इस तरह से इनकी कुछ मुख्तसर हालात ज़िंदगी है और इन्होंने नेचुरल शायरी का नज़रिया पेश किया है। ये भी आपको ध्यान रखना है कि हाली ने नेचुरल शायरी का नज़रिया पेश किया है। और हाली के यहाँ सर सैयद और शेफ्ता का असर ज़्यादा नुमाया है। यानी कौन किससे मुतासिर होता है ये उसकी शायरी में नज़र आ जाता है या उसकी तसनीफ़ात में नज़र आ जाता है। तो इस तरह से हाली के अंदर जो असर पाया जाता है वो सर सैयद और शेफ्ता का है। हाली उर्दू के पहले सवानेह निगार हैं और हाली हयात सादी 1886 ईस्वी में इनकी पहली सवानही तसनीफ़ है। ये भी आपको ध्यान में रखना है। उर्दू के पहले सवानह निगार कौन है? ख्वाजा अल्ताफ़ हुसैन हाली हैं और इनकी पहली जो सवानह उम्री है ये हयात सादी है। 1886 ईस्वी में इन्होंने लिखी है। ये पहली सवानही तसनीफ़ है। और ये
کلام غالب کا پہلا نقاد حالی کو کہا جاتا ہے۔ پہلا نقاد حالی کو کیوں کہا جاتا ہے؟ کیونکہ انہوں نے یادگار غالب لکھی تھی جو کہ غالب کی زندگی کی پوری عکاسی کرتی ہے۔ تو ان کے کارنامے دیکھ لیتے ہیں۔ حالی کے کارنامے، نثری کارنامے سب سے پہلے سمجھ لیتے ہیں۔ تو نثری کارنامے میں ہے رسالہ منطق، انہوں نے لکھا ہے رسالہ منطق، اس کا سن تصنیف ہے 1854 عیسوی۔ اسی طرح سے ہے مولود شریف، مولود شریف اس کی تصنیف ہے 1864 عیسوی، اور اسی کے درمیان ہے، اور اشاعت 1923 میں ہوئی ہے۔ اور تریاق مسموم ہے، اور شواہد الاسلام ہے، اصول فارسی ہے، علم طبقات الامراض ہے۔ تو یہ آپ کو کچھ تصنیفات ان کی یاد رکھنا ہے، کیونکہ ڈیٹیل میں خواجہ الطاف حسین حالی کے بارے میں لکھنے کے لیے آئے گا تنقید والے آپ کے پیپر میں، کیونکہ ان کی مقدمے شعر و شاعری کے خصوصی حوالے سے اس میں ہے بھی، تو ان کی سوانح حیات بھی آ سکتی ہے، ان کی حالات زندگی آ سکتی ہے، مقدمے شعر و شاعری کے خصوصی حوالے سے ان کے جو نظریات آگے ہم پڑھنے والے ہیں وہ بھی آ سکتے ہیں۔ اور انہوں نے لکھی ہے کتاب مجالس النساء۔ کون سی کتاب ہے؟ مجالس النساء، 1874 میں لکھی ہے، اور یہ کتاب لاہور میں مڈل جماعت کی طالبات کے لیے لکھی تھی۔ تو اس طرح سے مجالس النساء ہے، اور اس پر بھی ان کو 400 روپے کا انعام ملا تھا، لارڈ بروک کے ہاتھوں ان کو 400 روپے کا انعام ملا تھا۔ اس طرح سے ان کی اور ایک سوانح ہے سوانح حکیم و ناصر خسرو، یہ سوانح عمری حالی نے فارسی میں لکھی ہے۔ اور اس کے بعد ان کا ایک اور ان کی تصنیف ہے مضامین حالی، ہے نا۔ اور باقی ان کی سب سے زیادہ مشہور تصنیفات میں سے حیات سعدی، حیات سعدی تو ان کی پہلی سوانح عمری کی کتاب ہے ہی، 1886 میں لکھی گئی ہے، اور اس میں پہلے حصے میں شیخ سعدی رحمۃ اللہ علیہ کے بارے میں یہ ہے، تو سعدی کے پہلے اس میں حالات ہیں پورے، اور دوسرے حصے میں ان کے کلام پر تبصرہ ہے۔ اسی طرح سے یادگار غالب ہے، یہ بھی ان کی بہت مشہور و معروف کتاب ہے، یہ بھی سوانحی کتاب ہے۔ تو اس میں 1897 عیسوی میں انہوں نے لکھی ہے، 2 حصوں میں ہے۔ پہلے حصے میں مرزا غالب کی زندگی کے واقعات، اخلاق و عادات اور خیالات کا بیان ہے، اور دوسرے حصے میں غالب کا تمام کلام، نظم و نثر اور اردو فارسی کا انتخاب، یہ ساری چیزیں اس میں پائی جاتی ہیں۔ اس کے علاوہ حیات جاوید ہے، یادگار غالب میں انہوں نے پہلا جو حصہ ہے اس میں مرزا غالب کی پوری زندگی کے واقعات، اخلاق و عادات اور خیالات کا بیان کیا، اور دوسرے میں ان کے تمام کلام پر گفتگو کی ہے۔ اور اس کے علاوہ یادگار غالب نے حالی نے غالب کے بارے میں لکھا ہے کہ اگرچہ شاعر کی حیثیت سے انہوں نے شراب کی جا بجا تعریف کی ہے، مگر اس کو بہت برا جانتے تھے اور اپنے فعل پر سخت نادم تھے، یعنی وہ شراب پیتے تھے تو یہ اس کام کو برا جانتے تھے، سخت شرمندہ بھی تھے، یعنی نادم تھے، یعنی شرمندہ تھے، باوجود اس کے انہوں نے کبھی بھی اپنے اس فعل کو چھپایا نہیں ہے۔ اور بقول رشید حسن خان کے مقدمہ شعر و شاعری کی طرح یادگار غالب کو بھی اپنے موضوع پر بنیادی کتاب کی حیثیت حاصل ہے۔ اس کے بعد ان کی ایک اور جو تصنیف ہے وہ ہے حیات جاوید، 1901 عیسوی میں لکھی ہے، یہ سر سید کی سوانح عمری ہے، یہ بھی 2 حصوں پر مشتمل ہے۔ پہلے حصے میں 6 ابواب ہیں جن میں سر سید کی ولادت، خاندان، بچپن، تعلیم اور ان فرمان شباب کا ذکر ہے، ساتھ ہی ان کی زندگی کے تدریجی اور ارتقاء، علمی ادبی کارناموں کی تفصیل کا مفصل بیان اور ان کی وفات تک کی تفصیلات درج ہیں۔ اس طرح سے میں سر سید کی زندگی، ان کی تصنیفات اور ان کے کاموں پر ریویو شامل ہے۔ اس طرح سے ان کی جو حیات جاوید ہے یہ سر سید کی پوری سوانح عمری خواجہ الطاف حسین حالی نے لکھی ہے۔ اس کے علاوہ مقالات حالی ہے، تو یہ حالی کے چھوٹے فرزند خواجہ سجاد حسین نے حالی کے مقالات کو 2 جلدوں میں جمع کیا ہے۔ اور اس کے علاوہ مکتوبات حالی ہے، اور اس کے علاوہ جو اور بہت امپورٹنٹ ہے وہ یہ ہے ان کی کتاب مسدس مد و جزر اسلام، یہ اس کے بارے میں آپ کو اچھے سے جانکاری حاصل کرنا ہے کیونکہ آپ کے ایگزام میں آئے گا۔ مسدس مد و جزر اسلام جو ہے یہ مسدس حالی کے نام سے جانی جاتی ہے۔ اس کا سن تصنیف بھی آپ کو یاد رکھنا ہے، اس کا سن تصنیف ہے 1879 1879 عیسوی،
اور مسدس مد و جزر اسلام ہے، یہ مسلمانوں کے عروج و زوال کی داستان ہے۔ اس کا موضوع بھی آپ کو یاد رکھنا ہے، کبھی کبھی ایگزام میں ایسا بھی آتا ہے کوشچن کہ مسدس حالی کا موضوع کیا ہے، تو اس کا موضوع ہے مسلمانوں کے عروج و زوال کی داستان۔ اور اس مسدس کو حالی نے سر سید کی فرمائش پر لکھا تھا۔ یہ بھی سوال آتا ہے کہ کس کی فرمائش پر لکھا تھا، تو کیا کس کے کہنے پر لکھا تھا؟ سر سید کے کہنے پر لکھا تھا۔ اور اس کے علاوہ حالی کی جو مسدس ہے اس کے بارے میں سر سید کا ایک قول بہت امپورٹنٹ ہے، وہ یہ ہے کہ انہوں نے سر سید نے لکھا ہے کہ بے شک میں اس کا محرک ہوا ہوں اور اس کو میں اپنے اعمال حسنہ میں سمجھتا ہوں۔ اعمال حسنہ کا مطلب اچھے اعمال میں سمجھتا ہوں کہ جب خدا پوچھے گا کہ دنیا سے کیا لایا، میں کہوں گا کہ میں حالی سے مسدس لکھوا لایا ہوں اور کچھ نہیں۔ یعنی یہ اس کو بہت اپنے نیک اعمال میں سے سمجھتے تھے، کون؟ سر سید، کہ یہ حالی ان کے کہنے پر انہوں نے یہ کتاب لکھی ہے۔ اور اس کے علاوہ مجموعہ نظم حالی ہے، اس میں چند متفرقات کا مجموعہ ہے، اور اس کے شروع میں حالی کا دیباچہ ہے، اس میں 15 نظمیں ہیں۔ اس کے علاوہ ایک اور تصنیف جو بہت اہمیت کی حامل ہے اور آپ کو یاد رکھنا ہے، وہ ہے دیوان مقدمہ شعر و شاعری۔ 1893 عیسوی اس کا سن تصنیف ہے۔ اس دیوان میں حالی کی اردو غزلیات، قصائد، قطعات اور ترکیب بند اور رباعیات شامل ہیں۔ اس دیوان کے آخر میں حالی نے اپنے بڑے بھائی خواجہ امداد حسین کے مظہر کی وفات پر قطعات تاریخ بھی لکھے ہیں۔ اس میں 123 غزلیں اور 1350 اشعار شامل ہیں۔ یہ کچھ پوائنٹس ہیں، آپ یاد کر لیجئے گا تو انشاءاللہ آپ کے جو میڈیم والے کوشچن ہوتے ہیں وہ آسانی سے سالو ہو جائیں گے۔ اور اگر بڑا آئے گا مقدمہ شعر و شاعری کے حوالے سے تو ان کی مختصر حالات ان کی زندگی کے اور مقدمہ شعر و شاعری کا یہ خصوصی حوالہ یہ آپ کو پیش کر دینا ہے، لکھ دینا ہے۔ اس کے علاوہ کلیات حالی ہے، اور یہ انجمن پنجاب لاہور، یہ اس کے لیے انہوں نے 4 نظمیں لکھی تھیں۔ تو نظموں میں کون سی ہے؟ برکھا رت ہے، نشاط امید ہے، حب وطن ہے، مناظر رحم و انصاف ہے۔ اور اس کے علاوہ ان کی کچھ اور نظمیں ہیں، ان کو بھی دیکھ لیتے ہیں تھوڑا سا شارٹ کٹ میں، کہ تصنیفات جب آپ ان کی لکھیں گے تو اس میں آئے گا۔ حالی کی جو دوسری نظمیں ہیں کلمت الحق ہے، اور مناجات بیوہ ہے، پھوٹ اور ایکے کا مناظرہ ہے، اور دولت اور وقت کا مناظرہ، حقوق اولاد، روٹی کیوں کر میسر آتی ہے، شکوہ ہند، مناظرہ واعظ و شاعر، چپ کی داد، تعسف و انصاف، اور قوم کی پاسداری، خود ستائی، عقل اور نفس کی گفتگو، زمزمہ قیصری، ترکیب بند، جواں مردی کا کام، مسلمان کی تعلیم، اور یہ ننگ خدمت، مدرسۃ العلوم مسلمانان علی گڑھ، یہ بھی ہے۔ اور انہوں نے 5 شخصی مرثیے لکھے ہیں۔ مرثیے کی اگر بات کریں تو مرثیہ غالب انہوں نے لکھا ہے، اور بڑے بھائی خواجہ امداد حسین کا مرثیہ لکھا ہے، اور مرثیہ حکیم محمود جان یہ مسدس کی حیت میں انہوں نے لکھا ہے۔ تو اس طرح سے ان کی یہ، اور ایک یہ ملکہ وکٹوریہ کا مرثیہ انہوں نے لکھا ہے جو 1901 میں، اور جو ترکیب بند میں ہے، اور نواب محسن الملک کا مرثیہ 1907 میں۔ باقی اس کے علاوہ ان کے قصائد بھی ہیں، قصائد بھی جلدی سے دیکھ لیتے ہیں۔ قصائد میں حالی کے کلام میں 7 مکمل اور 3 نامکمل قصیدے، یعنی کل 10 قصائد انہوں نے لکھے ہیں۔ تو حالی کے اکثر قصیدے مدحیہ ہیں، لیکن 2 قصیدے کی روایتی معیار سے مختلف ہیں۔ اس طرح سے ان کے قصیدے کی بات ہو گئی۔ اب حالی کے جو نظریات ہیں، چونکہ آپ کے سلیبس میں ہے مقدمہ شعر و شاعری کے خصوصی حوالے سے، تو مقدمہ شعر و شاعری میں جو انہوں نے کچھ نظریات پیش کیے ہیں اس کو ہمیں پڑھنا ہے، اور کہاں سے کوشچن بنتے ہیں یہ بھی میں آپ کو بتا رہی ہوں۔ حالی کا مقدمہ شعر و شاعری پہلی بار 1893 میں دیوان حالی مطبع انصاری دہلی سے شائع ہوا۔ تو آپ کو اس کا سن بھی یاد رکھنا ہے، 1893۔ مقدمہ شعر و شاعری کب شائع ہوا ہے، کب لکھا گیا ہے نا؟ 1893 عیسوی۔ اور اس کے سر ورق پر، یعنی اس کے جو پیج ہے اس پہ سب سے اوپر ایک عربی کا قول لکھا ہے، در معد دہر کمادار۔ اس کا مفہوم یہ ہے کہ جس رخ یا جدھر زمانہ پھرے تم بھی ادھر ہی یا اس رخ پر پھر جاؤ، یہ ان کا ایک قول لکھا ہوا ہے۔ اور حالی کا مقدمہ شعر و شاعری مقدمہ ابن خلدون کی طرز پر ہے، یہ بھی ایک امپورٹنٹ پوائنٹ ہے۔ اس کے علاوہ حالی کے یہاں مبالغے سے خالی ہونا شیفتہ کا اثر ہے، اور نیچرل شاعری کا جو اثر ہے وہ سر سید کا اثر ہے، یعنی یہ 2 لوگوں سے متاثر تھے، پہلے ہی ہم نے بتایا، شیفتہ اور سر سید سے، تو دونوں کا اثر
पता चलता है इसमें। मुकदमे शेर व शायरी की रद में मसूद हुसैन रज़वी अदीब ने हमारी शायरी लिखी है। यानी अक्सर ऐसा होता था कि जब कोई शायर या जब कोई मुसन्निफ़ कुछ भी लिखता था तो अगर उसमें कुछ एतराज़ात होते थे किसी को, तो वो अपनी एक तसनीफ़ उसी के एतराज़ में या उसकी रद में लिख दिया करते थे। हाली ने अपने मुकदमे शेर व शायरी में मंदरजा झेल अंग्रेज़ी शोरा का तज़किरा किया है, जैसे कि विलियम शेक्सपियर हैं, गोल्ड स्मिथ हैं, सर वाल्टर स्कॉट हैं, इस तरह से कई इन्होंने लिखे हैं। और मशरिकी कुछ मुफक्किरीन हैं, उनका भी हवाला पेश किया है, जैसे इब्न रशीक हैं, इब्न खल्दून हैं, खलील बसरी हैं, ये सारे लोग हैं। और मुकदमे शेर व शायरी भी 2 हिस्सों पर है। पहले हिस्से में शायरी के उसूल बयान किए गए हैं, दूसरे हिस्से में अमली तनकीद है। ये भी आपको ध्यान रखना है कि पहले हिस्से में क्या है, पहले हिस्से में शायरी के उसूल बयान किए गए हैं और दूसरे हिस्से में अमली तनकीद है, यानी अमल करके उसकी तनकीद बताई गई, उस पर तनकीद की गई है। और एक और बहुत ही इंपॉर्टेंट पॉइंट अक्सर ये ज़रूर आता है एग्ज़ाम में कि हाली ने शायरी के लिए कौन सी चीज़ें लाजमी करार दी हैं। तो हाली ने शायर के लिए, शायरी के लिए 3 चीज़ों को लाजमी करार दिया है। पहला है तख़य्युल, दूसरा है मुताले कायनात, तीसरा है तफ़हुस अल्फाज। ये आपको अल्फाज याद रखने हैं कि हाली ने किन 3, जैसे घुमा घुमा के क्वेश्चन आता है, इसके शॉर्ट क्वेश्चन भी इंशाल्लाह सॉल्व करवा देंगे अगले वीडियो में। तो इस तरह से आता है कि हाली ने किन 3 चीज़ों को लाजमी करार दिया शायरी के लिए। तो उसमें आ जाएगा कि हम लिखेंगे तख़य्युल और मुताले कायनात और तफ़हुस अल्फाज। इसके अलावा कभी कभी आता है कि कौन सी ऐसी चीज़ें हैं जिसको हाली शायर के लिए लाजमी करार देते हैं। तो कैसे भी घुमा फिरा के आए तो ये आपको याद रखना है। इसके अलावा हाली ने सादगी, असलियत और जोश को शेर की खूबी ठहराया। अब शेर की खूबी इन्होंने किस चीज़ को बताया है, सादगी, असलियत और जोश को। और इन्होंने कुछ और चीज़ें हैं जो इसके बारे में इन्होंने लिखा है कि ये मसनवी को सबसे ज़्यादा मुफीद और कारामत सिर्फ मानते हैं। इसके अलावा हाली ने गज़ल को इश्क व आशिकी के दायरे में क़ैद कहा, यानी गज़ल इनको बहुत ज़्यादा अच्छी नहीं लगती। और दूसरी, हाली ने कसीदा को भी नापसंद किया है। कसीदा इनको झूठ और खुशामद से लबरेज नज़र आता है। इसके अलावा इनके मुताबिक मरसिये के ज़रिए अखलाक की बेहतरीन तालीम दी जा सकती है, यानी मरसिये को और मसनवी को इन्होंने पसंद किया है। और उर्दू तनकीद की तारीख़ में मुकदमे शेर व शायरी को बूतिक़ा की तरह अहमियत हासिल है। जैसे कि अरस्तू की बूतिक़ा है, उसे अहमियत हासिल है तनकीद के हवाले से, उसी तरह से उर्दू तनकीद में की तारीख़ में मुकदमे शेर व शायरी को अहमियत हासिल है। इसके अलावा और भी कुछ चीज़ें हैं, इसके आरा व ख़यालात हैं कुछ मुकदमे शेर व शायरी के, एक आध इसमें से देख लेते हैं। बाकी आप लोग अच्छे से इसको जूम करके स्क्रीनशॉट ले करके एक बार स्टडी कर लीजिएगा तो इंशाल्लाह ये वाला आपका टॉपिक क्लियर हो जाएगा। तो कलीमुद्दीन अहमद ने लिखा है कि आज जब लिखने वालों का मतमह नज़र हाली की तरह महदूद नहीं, वो बेहतरीन मगरिबी अदब और तनकीद से वाकिफ़ियत रखते हैं। इसके बावजूद किसी ने भी मुकदमे शेर व शायरी से बेहतर तनकीदी कारनामा पेश नहीं किया है। ये तनकीद निगार हैं कलीमुद्दीन अहमद और इन्होंने लिखा है इनके बारे में ये। और मौलवी अब्दुल हक ने मुकदमे शेर व शायरी को पहला नमूना करार दिया है। इस तरह से मुकदमे शेर व शायरी के बारे में बहुत सारे आरा और ख़यालात यहाँ पर पेश किए गए हैं। आप इसको अच्छे से एक मरतबा पढ़ लीजिएगा। ज़्यादा अगर हम डिटेल में जाएंगे तो वीडियो बहुत लंबी हो जाएगी। और इनके हाली के मुतालिक मुख्तलिफ आरा और ख़यालात, यानी वो उनकी किताब के मुतालिक थे और ये इनके ख़ुद के बारे में है। जैसे कि सैयद अब्दुल्ला, ये हाली का कारनामा है कि उन्होंने फ़ारसी और उर्दू अमली तनकीद से एक मुनज़्ज़म नज़रिया तनकीद पेश किया। पुरानी तनकीद में अमल था मगर उसूल ना कलमबंद थे ना वाज़े। हाली ने पुरानी तनकीद को एक नया नज़रिया बख्शा और उनका दूसरा इम्तियाज़ ये है कि उन्होंने मगरिबी तनकीद और मशरिक़ी नक़्द व नज़र में एक पेवंद कायम रखने की कोशिश की है। इस तरह से और एक यहाँ पे पॉइंट कि गालिब ने चूँकि इनको मशवरा सुखन दिया था, लिखने शेर व शायरी करने का मशवरा गालिब ने दिया था, तो उसके बारे में गालिब कहते हैं कि अगरचे मैं किसी को फ़िक्र शेर की सलाह नहीं दिया करता, मगर तुम्हारी निस्बत मेरा ख़याल है कि अगर तुम शेर ना कहोगे तो अपनी तबीयत पर सख्त जुल्म करोगे। ये इनका कहना है मिर्ज़ा गालिब का हाली के बारे में।
تو اسی کے ساتھ ہمارا ویڈیو ختم ہوا، اور باقی جو ان کے کچھ خیالات ان کے بارے میں رہ جاتے ہیں وہ آپ لوگ پڑھ لیجئے گا، جیسے کہ چھوٹے چھوٹے ہیں وہ اپنے ذہن میں رکھنے کی کوشش کیجیے گا، یاد کرنے کی، تاکہ آپ جب ایگزام میں لکھیں تو یہ حوالہ دے کر کے کہ ان کے بارے میں لوگ اس طرح سے کہتے ہیں تو اس سے زیادہ اچھا ایگزامنر پہ اثر پڑتا ہے۔ جیسے کہ آل احمد سرور کے مطابق حالی کی غزلوں میں صحت مند ادبی شعور ہے، اس طرح سے۔ اور یہ مقدمے آل احمد سرور نے یہ بھی کہا تھا کہ حالی سے پہلی ہماری شاعری دل والوں کی دنیا تھی۔ حالی نے مقدمے شعر و شاعری کے ذریعے ایک ذہن دیا۔ 20ویں صدی کی تنقید حالی کی ذہنی قیادت کے سہارے ابھی تک چل رہی ہے۔ یعنی اس سے پہلے کیا تھا، صرف لوگ دل سے سوچتے تھے، ذہن نہیں تھا، مطلب ذہن عقل کو پیچھے چھوڑ دیتے تھے، بس دلی جذبات شیئر کرتے تھے۔ لیکن حالی نے مقدمے شعر و شاعری میں جو شاعری کے حوالے سے جو فن پیش کیا ہے اس سے ایک ذہن ملتا ہے شاعری کے حوالے سے۔ تو ملتے ہیں اگلے ویڈیو میں۔ ہمارے چینل دیار اردو کو سبسکرائب کر لیجئے جس نے ابھی تک نہیں کیا ہے، اور کس ٹاپک پہ ویڈیو اگلا چاہیے اس پہ کمنٹ کر کے ضرور بتائیں۔ اللہ حافظ، السلام علیکم۔